वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मेरे सामने एक फ़तवा है। इस फ़तवे में ये पूछा गया है कि मुफ्ती साहब ये बताएं कि सहाबाए किराम में हज़रत अली सबसे अफजल हैं या अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु। और इस सवाल को मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के सामने रखा गया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने इसका जवाब दिया है और इस फ़तवे को दारुल उलूम नईमिया से जारी किया गया है। और इस फ़तवे का जो जवाब है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, फिर उसके ऊपर मैं अपनी राय दूंगा कि ये फ़तवा आया ये फ़तवा इस काबिल है कि इसको अहले सुन्नत का इजमाई मौक़िफ़ कहा जाए। और जिस तरह इस फ़तवे में कहा गया है कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे अफजल है, और जो शख्स कहता है कि अबू बकर सिद्दीक़ अफजल नहीं है बल्कि हज़रत अली अफजल है, वो गुमराह है, वो जहन्नमी है, वो दोज़ख में जाएगा, वो जलेगा, वो सड़ेगा, वो गुमराह है, वो बेदीन है, वो अहले सुन्नत से खारिज है। तो इसमें जिस तरह तज़लील, तफ़सीक़ और तकफ़ीर तक की गई है, जहन्नमी तक बताया गया है, ये जो फ़तवा जो मेरे सामने है, ये इस पर मैं अपने कमेंट्स बाद में आपके सामने रखूँगा। पहले मैं आपको ये जवाब जो है ये पढ़ के सुनाता हूँ। ये बहुत तवील जवाब है, लेकिन इसमें से मैं चंद चीज़ें जो है वो आपके सामने रखता हूँ। पहली बात जो है इसमें ये कही गई है कि अम्बिया, रुसुल, बशर व मुरसलीन, मलाइका के बाद अलैहिस्सलाम के बाद तमाम इंसानों, जिन्नात और फरिश्तों से अफजल सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। ठीक है, फिर उमर, फिर उस्मान, फिर अली करमल्लाहु वजहू। और ये तरतीब इन्होंने बताई। फिर आगे कहते हैं कि अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर को बिल तरतीब तमाम सहाबा से अफजल मानना अहले सुन्नत का इजमाई अकीदा। यानी इसमें किसी भी आलिम ने यह नहीं कहा कि हज़रत अली अबू बकर से आगे हैं, या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अली हैं, या इस तरह से कुरान और सुन्नत से कहीं से साबित नहीं है, बल्कि सबका इजमाई अकीदा, सब अहले सुन्नत का इत्तिफाक है कि यही तरतीब सबसे बेहतरीन है। पहले अबू बकर, फिर उमर, फिर उस्मान, फिर अली। और ये जो है इसमें हज़रत अबू बकर सबसे अफजल हैं। और इसलिए जो शख्स हज़रत अली या किसी दूसरे सहाबी को या अहले बैत अतहार में से किसी को खाजिगर गोशाए रसूल फातिमा बतूल या जन्नत के नौजवानों के सरदार हज़रात हसनैन करीमैन को अबू बकर सिद्दीक़ या उमर फारूक से अफजल माने या उसमें तवक्कुफ़ करे, रुक जाए कि भाई मुझे नहीं मालूम, वो गुमराह है, बदमज़हब है, अहले सुन्नत जमात से खारिज है, उसके पीछे नमाज मकरूह तहरीमी वाजिबुल इआदा है, उसकी बेअत भी जायज़ नहीं अगर वो पीर है, और अगर वो इसकी बेअत की हुई है तो उसकी बेअत तोड़ना ज़रूरी है। ये बात हो गई भाई। ये देखें, ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। ये जो मुफ्ती साहब ने जो फतवा दिया है, मुफ्ती साहब ने जो ये बातें इसके अंदर जो हुक्म लगाया है, ये बहुत ख़तरनाक है, बहुत ख़तरनाक। उम्मत के अंदर तफरीक़ा और इंतिशार जो है वो इसका बाइस है। अब लेकिन ये मैं आपको बताऊं ना कि ये सच नहीं है। इन्होंने जिस तरह कहा ना, इसी चीज़ को अगर हम सामने रखें, ये कहते हैं कि अहले सुन्नत का इजमाई है, तो ये बात ठीक नहीं है कि अहले सुन्नत का इजमाई है, बल्कि अहले सुन्नत के उलमा ने शुरू से कदीम दौर से लेकर आज तक अहले सुन्नत के अंदर वो हज़रत अली को पहले नंबर पे लाते हैं, मानते हैं। ये सिर्फ शियों की बात नहीं है, अहले सुन्नत की बात है। इसमें मैं आपको एक रेफरेंस दूंगा। आलम अरब के बहुत ही मोतबर आलिम दीन है, बहुत ही मोतबर आलिम दीन है। उन्होंने इस पे एक किताब भी मुकम्मल लिखी है और एक मकाला भी उनका इसके ऊपर मौजूद है। उनका नाम है जनाब शेख महमूद सईद ममदूह उनको कहा जाता है। तफसील सहाबा के ऊपर उनका एक मकाला है और किताब भी है जिसका नाम है, उनकी किताब का नाम है गायतुत तब्जील व तर्किल क़त्अ बित्तफ़ज़ील। कि ये जो इस बात की कतईयत के साथ कहना कि फजीलत के अंदर कोई भी एक फजीलत के अंदर सबसे आगे है या अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे पहले हैं, इस पे कतईयत के साथ कहना ये दुरुस्त नहीं है। ये इस किताब का उन्वान है, आप इस किताब को पढ़ सकते हैं। तो मकाला भी डॉक्टर महमूद ममदूह सईद का, वो मकाला मैं आपको वो पढ़ के सुनाता हूँ इसके ऊपर जो मौजूद है जी। वो कहते हैं कि पहली बात तो ये है, अव्वलन हाज़िहिल मसअला लैसत मिन मसाइल अक़ाइद इंद अहले सुन्नत वल जमाआ। पहली बात ये याद रखनी चाहिए कि ये कोई अक़ीदे का मसला नहीं है। मुफ्ती साहब ने इसको अक़ीदे का मसला बना दिया और अक़ीदे के ऊपर इतनी शिद्दत की कि दूसरे शख्स को, दूसरे फ़िक़े को या जो भी हज़रत अली को पहले नंबर पर लेके आया उसको कहा कि ये जहन्नमी है, ये खारिज है। जहन्नमी का लफ्ज़ उन्होंने आखिर में लिखा है।
یہ کہتے ہیں کہ یہ عقیدے کا مسئلہ نہیں ہے. اچھا کیا مسئلہ ہے یہ؟ کہ کہتے ہیں کہ عقیدوں کی جو مسئلے ہیں نا وہ ائمہ عشائرہ جیسے باقلانی، امام الحرمین، غزالی، عامدی، مازری، ابو العباس القرطبی، سعد الدین التفتزانی نے جو مسائل لکھے ہیں وہ جو ہے نا وہ عقائد کے مسائل وہ ہیں. یہ فروعی مسئلہ ہے، فروعی، کہ اس کے اندر جو ہے وہ یعنی تفصیل کی جا سکتی ہے. حضرت علی کو آگے کیا جا سکتا ہے یا کسی بھی صحابی کو. وہ مثال دیتے ہیں کہ خود صحابہ کے اندر جو ہے یہ مسئلہ مختلف ہی رہا، یعنی صحابہ کے اندر بھی اس میں اختلاف تھا. کوئی صحابہ کا بھی اتفاق نہیں تھا کہ جی ابو بکر صدیق سب سے افضل ہے. حضرت ابو بکر صدیق کو فضیلت دینے والے وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں، لیکن ایسے صحابہ موجود ہیں جیسے حضرت عمار. ٹھیک ہے، حضرت عمار سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے السابقون الاولون میں سے ہیں. حضرت عمار ہو گئے، سلمان، مقداد، ابو ذر، جابر بن عبداللہ، ابن عباس، یہ سہل بن حنیف، اور تابعین کی ایک بڑی جماعت یہ کیا کرتی ہے، یہ سیدنا امام علی علیہ السلام کو سب سے افضل مانتی ہے. تو صحابہ کرام کے اندر بھی اس کے اندر یہ اختلاف رہا ہے. تو یہ اختلافی مسئلہ ہے، اجماعی عقیدہ نہیں ہے، جس کو مفتی صاحب نے لکھا ہے کہ اجماعی عقیدہ ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں تیسری بات یہ ہے کہ کچھ صحابہ ایسے ہیں کہ جنہوں نے یعنی کہ حضرت ابوبکر اور حضرت علی نہیں بلکہ نیچے درجے میں بھی اتر کر ایک دوسرے کو فضیلت دی ہے. کچھ نے جو ہے وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو سب صحابہ سے افضل سمجھا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے کچھ صحابہ ایسے ہیں جو حضرت عثمان کو فضیلت دیتے ہیں. کچھ ایسے ہیں کہ جو جناب علی امام مہدی کو ابوبکر پہ فضیلت دیتے ہیں. یہاں تک کہ کچھ تابعین نے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو، جو کہ صحابی بھی نہیں ہیں، ان کو حضرت عمر بن خطاب کے اوپر فضیلت دی ہے. اچھا، تو خلاصہ یہ ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ کوئی اجماعی مسئلہ نہیں ہے کہ سب کا اجماع اس کے اوپر ہو، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک گروہ کا متفق علیہ مسئلہ ہے. گروہ میں سے اہل سنت میں سے کچھ ایک گروہ ہے، خاص طور پر ابن تیمیہ، ابن کثیر اور یہ چند نام ہیں جنہوں نے اس کو اجماع کے ساتھ بیان کی، اور تشیع یعنی شیعوں کی نفرت کے اندر اتر کے اس کو بہت بڑا چڑھا کے اپنے دور کے اندر بیان کیا ہے. ورنہ یہ اس سے ابن تیمیہ کے زمانے سے پہلے یہ اتنا جو ہے وہ ایشو نہیں تھا. انہوں نے اس کو سب سے زیادہ ایشو بنایا ہے. اچھا، کچھ اہل سنت کی ایک جماعت ہے خاص طور پر صوفیہ میں سے جیسے محی الدین ابن عربی، وہ حضرت علی کو سب پہ فضیلت دیتے ہیں. اور امام مالک بن انس رحمہ اللہ سے یہ منقول ہے، وہ کہتے تھے کہ لا افضل علی بدعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احدا، میں جگر گوشہ رسول سیدتنا فاطمہ سلام اللہ علیہا پر کسی کو بھی فضیلت نہیں دیتا ہوں. یہ امام مالک بن انس رحمہ اللہ جو کہ فقہ مالکیہ کے امام ہیں اور علماء مدینہ میں بڑا نام ہے، یہ کہتے ہیں کہ میں ان پر کسی کو فضیلت نہیں دیتا ہوں. تو مفتی صاحب نے لکھا ہے کہ جو بھی یہ کہے کہ ابو بکر پہ کسی کو بھی فضیلت دے، یہاں تک کہ جگر گوشہ رسول فاطمہ بتول سلام اللہ علیہا کو ہی فضیلت دے، وہ اہل سنت سے خارج ہے، اس کی بیعت توڑ دینی چاہیے. بہت سطحی قسم کا فتویٰ ہے یہ، اور مفتی صاحب سے مجھے قطعی یہ توقع نہیں تھی. مفتی صاحب ایک وسیع مطالعہ کے شخص ہیں، ہمارے اساتذہ میں سے ہیں، لیکن ہو جاتی ہے، انسان سے خطا ہو جاتی ہے، اور یہ بہت خطرناک خطا ہے کہ سب کو ہر اس شخص کو جو فضیلت کے اندر جو ہے وہ کسی کو فضیلت دیتا ہے اس کو مسلک سے خارج کر دینا، یہاں تک کہ اس کو دوزخی اور جہنمی کہہ دینا. کہتے ہیں کہ اے عزیز، جیسے تمام ایمانیات پر یقین اچھا یہاں دیکھتے ہیں، جو لوگ اس موضوع کو لے کر عوام میں
تشکیک و تشویش پیدا کر کے بلا وجہ فتنہ و فساد پھیلا رہے ہیں، ان کا یہ عمل سخت ناجائز و حرام موجب عذاب نار ہے۔ یہ لوگ شیطان کے پیرو اور گمراہ ہیں، ان سے میل جول سلام کلام ترک کرنا شرعاً لازم ہے۔ مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ سلام بھی نہیں کرو ایسے لوگوں پر، دین سے ہی نکال دیا، نفرت کا باعث ہے یہ فتویٰ، بہت سخت فتویٰ ہے یہ۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہم لوگوں کو کہ ہم اس طرح کے فتوے دیتے ہیں، اس طرح کا فتویٰ بالکل نہیں دینا چاہیے۔ آخر میں مفتی صاحب کہتے ہیں بشروا ولا تنفروا، خوشخبری تو نفرت نہ پھیلاؤ، پورے نفرت پھیلا کے آگے آخر میں حدیث نقل کر دی۔ کچھ احادیث ایسی ہیں جو کہ اہل سنت کی کتابوں کے اندر ہے، خاص طور پر صحیح بخاری کے اندر، ترمذی کے اندر، سنن نسائی کے اندر، جس میں سیدنا امام علی علیہ السلام کو سب پہ فضیلت دی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، خاتم النبیین نے۔ جیسے کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت سعد رضی اللہ عنہ سے ہے، فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ، کہ آپ اے علی آپ میرے لیے ایسے ہیں جیسے کہ موسیٰ کے لیے ہارون تھے۔ اور اسی چیز کو استاد محمود سعید ممدوح نے اسی کو بیان بھی کیا ہے اپنے مقالے کے اندر، کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی جیسے کہ موسیٰ کے لیے ہارون تھے اس طرح آپ میرے لیے ہیں، یعنی ہر چیز کے اندر آپ میرے لیے اسی طرح ہیں، سوائے ایک بات کے، نبوت کے، کہ میرے بعد نبی نہیں ہے۔ اس چیز کو نبی ہونے کو ہٹا کے باقی ہر چیز کے اندر آپ میرے لیے برابر ہیں، جس طرح کہ موسیٰ کے لیے ہارون تھے، ٹھیک ہے، پہلے نبوت کا سلسلہ جاری تھا، میرے بعد نبوت کا سلسلہ نہیں ہوگا، لیکن میرے جو کمالات ہیں، میری جو فضیلت ہے وہ سب آپ کے لیے ہے۔ تو یہ تکفیر کرنا اس طرح سے مفتی صاحب کے اس فتوے سے جو ظاہر ہوتی ہے، اس پر پھر کچھ توثیقات و تصدیقات ہیں مفتیان کرام کی۔ تو میرے نزدیک یہ فتویٰ بہت فرقہ وارانہ ہے، بہت زیادہ فرقہ وارانہ فتویٰ ہے، اس کو اہل سنت کا اجماعی عقیدہ کہنا ہرگز درست نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے اور امت کے اندر انتشار کا باعث نہ بنائے، ہمارے فتووں سے خدا ایسی توفیق نہ دے جس سے لوگوں کے درمیان میں، امت مسلمہ کے درمیان میں تفرقہ اور انتشار پھیلے۔ السلام علیکم۔